Oh,
کیجئے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر دائیں ہاتھ بلو جب کہ مولا نہ تیرے نام پہ ہاتھ بلو کرے اس کے مدد پر نعرہ تکبیر دونوں ہاتھ نبی کے نام پہ بلو نعرہ وصال نعرہ وصال نعرہ تکبیر نعرہ شوقے کے لیے رسول سکتا ہوں شوقے کے لیے رسول سکتا ہوں سہنے حرم میں یہ بھول رکھتا ہوں شوقے کے لیے رسول سکتا ہوں سہنے حرم میں یہ بھول رکھتا ہوں اور قبر میں ایک جواب کافی ہے اور قبر میں ایک جواب ہوں کہتے والے رسول سکتا ہوں کہ اوگن ہاتھ بے سمجھ سمے ماشاءاللہ سردار کا آنکھ میں یہ محفل ہے آقا دی محفل شاواں دے رہے آقا دی محفل شاواں دے رہے لگ گئی روڑک دے صدقے دے رہے آقا دی محفل شاواں دے رہے لگ گئی روڑک دے صدقے دے رہے میں کھانا و صدقہ من تن دے گھر کا میں کھانا و سجدہ پنج تن دے گھر دا تقوی فرشتے مقدر میں ہے کہ آقا دے محفل شاما دے ہے لگ گئی یہ رونق تے سج کے دے ہے کیوں نہ تھا کہ اوگن ہاتھ کی کما بے سمجھ سمے وقت عقل نو جندرا سی مار چھڑیا میں مسکین سا سے قبولیا نہیں دسا کی ہر کرن یار کریا بوا سیدہ دا مل کے رہ گیا میں بوا سیدہ دا مل کے رہ گیا میں بوا داتا علی حضرے دا مل کے رہ گیا میں بوا موسیٰ دا مل کے رہ گیا میں بوا عصمت شاہ دا مل کے اشعار ہو سکتا
I'm
مولا ہم وفادار نہیں تو بھی وہ دلدار نہیں تسبیح کر رہا ہوں
نبی سے شدی مرشدی یا نبی یا نبی نعرہ حیدی لا الہ الا اللہ رب اللہ کے میدان میں 18,000 عالم 18,000 عالم آئے علی حسین سے مدد ہاں نماز ادھر بھی تھے نماز ادھر بھی تھے ہاں تہجد گزار ادھر بھی تھے ادھر بھی تھے پتا نہیں چلا اکبر ہے وہ حسین سے ہاں جو اکبر ہے وہ حسین سے جو بات آپ ہے تو یہ ذکر ہے ہاں جو حسینی ہے وہ نعرہ حیدری ہے بار بار چھوٹی مسجد نہ تھی آواز آئی مولا بتا تم نے اور جو چاہیے کہ جب ہم مارا ہے جناب دنیا میں مجھے کوئی ایسا گھر بتاؤ اس گھر میں سفید معلوم آ ہاں جب حضور کا دیوانہ داتا ہے شیطان مصطفیٰ دنیا سے پردہ کرتا ہے اس کے لیے سجایا جاتا ہے دلہا بنایا جاتا ہے کیوں دیدارے کا سفا کرتا ہے ہمارا یہ ایمان ہے ہمارا یہ یقین ہے ہاں ہمارے گھر میں خوشی آئے محمد سے وفا تم نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے قلم تیرے ہیں کبال چھوٹی ہوتی نبی پھر سوا کیا مولا یہ سیدھی مسجد نے کرتا ہے آواز آئی نہیں مولا محمد محمد کا سیدھی مسجد نے کرتا ہے آواز آئی نہیں مولا جنگل میں کرتا ہے آواز آئی نہیں مولا مردوں میں بیٹھ کے کرتا ہے آواز آئی نہیں مولا تنہائی میں کرتا ہے آواز آئی نہیں مولا مکل میں کرتا ہے آواز آئی نہیں مولا مکل کے اندر چلا کاٹ کرتا ہے آواز آئی نہیں پھر مولا بتانا یہ ذکر کرنا کیسے ہے حق کی آواز آئی محمد سے اجالا کر دے نام محمد سے وفا کی ہے صدا کی ہے میں سنا ہے محمد محمد
Thank you.
Yeah.
Oh,
سامنے کی طرح ذکر کر لیے
اللہ تعالیٰ کا